प्यारे तलबा व तलबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपको मालूम है कि हम शायर मशरक़ डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल की एक मुनफ़रद नज़म आरज़ू जिसका अनवान है पढ़ रहे हैं, जिसमें कुल 16 इशार शामिल हैं। तो पिछले 2 नशिस्तों में हमने 10 इशार मुकम्मल किए। तो आज हम इशार नंबर 11 से आगे पढ़ेंगे, यानी 11, 12, 13, 14, 15 और 16। तो उसी के साथ आज ये नज़म भी एहतराम पजीर होगी। आपको मालूम है कि अल्लामा इकबाल इंसान को ख्वाब गफलत से बेदार करके मैदान अमल में सरगर्म करना चाहते हैं। उनके कलाम में मशरक़ की पूरी तारीख़ का आता है। जो उनकी ये नज़म है, ये उनकी शायरी मजमुआ बांग दिरा से माख़ूज़ है। तो शार नंबर 11 मैं पढ़ूँगा पहले, तो बाद में उसकी मुख्तसर सी तशरीह करेंगे। शार नंबर 11 क्या है? पिछले पहर कोयल की वो सुब्बू की मुअज़्ज़न, पिछले पहर की कोयल वो सुब्बू की मुअज़्ज़न, मैं उसका हमनवा हूँ वो मेरी हमनवा हो। शायर इस शार के अंदर एक परिंदे का ज़िक्र करते हैं, एक चिड़िया का ज़िक्र करते हैं, यानी कोयल। कोयल की जो आवाज़ होती है वो बड़ी मीठी और निराली आवाज़ होती है, वो इंसान के दिल को लुभाती है। कोयल तेरी कूक निराली। शायर फरमाते हैं शार के अंदर, रात के पिछले पहर को कोयल की सुरीली आवाज़ मेरे लिए मुअज़्ज़न का काम करे, यानी बेदार करना। मुअज़्ज़न जब अज़ान देता है तो लोग बेदार हो जाते हैं, और मैं नींद से बेदार होकर कोयल का हमनवा बन जाऊं, कोयल का साथी बन जाऊं, क्योंकि वो भी सुबह सवेरे उठकर खुदा के ज़िक्र में माँ हो जाती है। मैं भी उसका साथी बन जाऊं और मैं भी उसका साथ दूं, और यूं पुरसुकून माहौल में, क्योंकि शायर ऐसा माहौल ढूंढता था जहाँ पर फसाद, शोरश, हंगामा, फितना फसाद, परागंदा किसी किस्म ना। वो जाके एक कोह की दामन में पहुँचा जहाँ पर ये चीज़ दस्तियाब। वो कहते हैं हम वहाँ पर इबादत और रियाजत करता जाऊँ। लेकिन यहाँ किसके साथ वो देता है, ज़िक्र करता है कोयल का, उसको अपना हमनवा बनाता है। अब शार नंबर 12 पढ़ेंगे। कानों पे न हो मेरे देरो हरम का एहसान, रोज़न ही झोंपड़ी का मुझको सहरे नमा हो। इस शहर के अंदर डॉक्टर सर मोहम्मद इकबाल ने संत तज़ाद से काम लिया है। यानी संत तज़ाद आपको मालूम है, शायरी इस्तिलाह में उस संत को कहते हैं जिसमें एक अल्फाज का दूसरे अल्फाज का मुतज़ाद हो। यहाँ पर देर और हरम का ज़िक्र किया गया है। देर बोलते हैं मंदिर को और हरम बोलते हैं मस्जिद को। देर की ज़िद क्या है? हरम। शायर फरमाते हैं, मेरे कान मंदिर या मस्जिद के एहसान मंद न हूँ, यानी मंदिर की घंटी और मस्जिद की अजान से बग़ैर में दुनिया से दूर तन्हा एक झूंपड़े के अंदर, एक रोशनदान के अंदर सुबह का अंदाज़ा कर सकूं। सुबह का अंदाज़ा कर, किस रोशनदान? जहां वो छोटा सा रोशनदान, पुराने ज़माने में रोज़न बोलते थे, छोटे मकान बनाते थे, उन्हें एक छोटा सा रोशनदान बनाया जाता था। तो उस रोशनदान से सुबह का अंदाज़ा कर सकूं। आज की तरह नहीं बड़े बड़े महल थे, बाकी चीज़ नहीं। वो उस जगह को कहता है जहाँ पर पुरसुकून माहौल हो, अंदाज़ा कर सकूँ और खुदा की इबादत में मह हो जाऊँ, अल्लाह को याद करूँ। अब शार नंबर 13 में शायर मशरक़ फरमाते हैं,
کیا فرما، پہلے میں اشعار پڑھوں گا تو پھر پھولوں کو آئے جس دم شبنم وضو کرائے، رونا میرا وضو ہو نالا میرا دعا ہو، رونا میرا وضو ہو نالا میرا دعا ہو۔ اس شعر کے اندر علامہ اقبال دعا مانگتے ہیں، کہتے ہیں صبح کے وقت جب شبنم کے قطرے پھولوں پر نمودار ہو کر وضو کرانے کے کام انجام دیں، کیونکہ شبنم جو ہوتا ہے، اس کے یہ قطرے جو ہوتے ہیں انسان کو بڑے خوش لگتے ہیں، بڑے اچھے ہوتے ہیں، نمودار ہوتے ہیں، انجام کرتے ہیں۔ میں بھی خدا کی عبادت میں آنسو سے کام لے کر انہی سے وضو کروں۔ کن سے یہاں پر اشارہ دیا ہے اس نے؟ کنایہ سے کام لے کے اشارہ سے کہتا ہے وضو سے، شبنم، اور میری آہوزاری اور میری فریاد میری دعا بن جائے، کس کے لیے؟ میری قوم کے لیے۔ آگے لکھ دے کیوں میری قوم خواب غفلت میں سوئی ہوئی ہے۔ اب شعر نمبر 14 پڑھوں گا میں۔ دل کھول کر بہاؤں اپنے وطن پہ آنسو، دل کھول کر بہاؤں اپنے وطن پہ آنسو، سرسبز جن کا نم سے بوٹا امید کا ہو۔ نم بولتے ہیں گیلے تری کو، بوٹا بولتے ہیں پیڑ پودے کو، آنسو رونا بھی کہیں گے۔ آپ کو معلوم ہے چونکہ علامہ اقبال نے جس زمانے میں آنکھ کھولی تھی وہ بر صغیر کی غلامی کا دور تھا، تو یہ بر صغیر میں جب غلامی تھی تو اس کی طرف یہاں پر اشارہ دیا ہے شاعر نے۔ کس انداز سے دیا ہے تو آپ دیکھو گے، شاعر فرماتے میں دل کھول کر اپنے وطن کی ابتر حالت پر رو دوں اور اس قدر آنسو بہاؤں کہ ان آنسو کی نمی سے امید کا درخت دوبارہ پھر سرسبز اور شاداب ہو جائے میرے آنسو سے۔ یعنی میرے دل کی امید کا پیڑ جو مرجھا رہا ہے، یہاں پیڑ سے مراد یہ اپنی قوم کو لیتے ہیں جو غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے، مرجھا رہے، آنسو بہا کر خدا کی عبادت دل کو تسلی حاصل ہو۔ امید کا پیڑ جو ہے میرے یہاں، امید کا پیڑ اس سے مراد میری قوم ہے، وطن کے لوگ ہیں، دوبارہ سرسبز ہو جائیں اور میرا وطن آزادی کی نعمت سے فیض یاب ہو جائے، ہم یہ منزل مقصود حاصل کر لیں، خواب غفلت سے بیدار ہو جائیں۔ اب شعر نمبر 15 ہے۔ اس خاموشی میں جائیں اتنے بلند نالے، اس خاموشی میں جائیں اتنے بلند نالے، تاروں کے قافلے کو میری صدا درا ہو، درا ہو، تاروں کے قافلے کو میری صدا درا ہو۔ صدا بولتے ہیں آواز کو، درا بولتے ہیں گھنٹی کو، جرس کو۔ شاعر فرماتے ہیں صبح کے اس پرسکون اور خاموش ماحول میں میری فریاد اتنی بلندی پر جائے، میری آہوزاری اتنی بلندی پر جائے کہ تاروں کے قافلے کے لیے میری یہ آہوزاری گھنٹی کا کام کرے، جرس کا کام کرے، وہ بھی یعنی بیدار ہو جائیں کہ میری قوم پر کیا کچھ گزر رہا ہے، میرے وطن کی حالت کیا ہے، کیونکہ یہ نظم جو ہے انہوں نے آزادی سے پہلے لکھی ہے۔ شاعر فرماتے کہ میری قوم بیدار ہونی چاہیے۔ اب ہم شعر نمبر 16 اور آخری شعر جو اس نظم کا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ نظم کے کل 16 اشعار تھے۔ ہر درد مند دل کو رلانا میرا رلا دے، بے ہوش جو پڑے ہیں شاہد انہیں جگا دے۔ اس شعر کے اندر ڈاکٹر سر محمد اقبال جنہیں ڈاکٹر کا خطاب بھی تھا، علامہ کا خطاب بھی تھا، شاعر مشرق کا خطاب بھی تھا، دعا کرتے ہیں، فرماتے ہیں اللہ سے خدا کرے کہ میری آہوزاری، میری فریاد، میرا رونا ہر درد مند پر اثر کرے اور وہ بھی میری طرح بیدار ہو جائے
اور حضور کے دربار میں گڑ گڑا کر دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ اس ظلم سے ہمیں نجات دے، اور اپنی خامیوں اور کوتاہیوں پر نظر ثانی کریں، اور جو میری قوم کے لوگ خواب و غفلت کی نیند میں پڑے ہوئے ہیں، جو اپنی اصلیت کو بھول چکے ہیں، کیا شاید وہ بھی بیدار ہو جائیں اور اپنے ملک اور قوم کی بہبودی اور آزادی کے لیے کمر بستہ ہو جائیں۔